www.attableek.com, the revival of Alhamdulillah الذي هدانا للإسلام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال أصاب رجلا حاجة فخرج إلى برية فقالت امرأته اللهم ارزقنا ما نعتجن وما نختبز فجاء الرجل والجفنة ملا عجينا وفي التنور الشواء والرحية تطحن فقال من أين هذا قالت من رزق الله فكنس ما حول الرحي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو تركها لدارت أو تحنت إلى يوم القيامة أو كما قال عليه الصلاة والسلام او تحنت. یہ ایک حدیث آپ کے سامنے پڑھ کر سنائی ہے جو امام طبرانی نے، امام بیہقی نے، امام بزار نے، امام احمد ابن حنبل نے، علامہ حیثمی نے مجمع الزوائد میں نقل کی ہے. اللہ سبحانہ و تعالی حدیث پاک میں آئے ہوئے اس قصے کو، اس نصیحت کو آپ کے لیے، میرے لیے دنیا اور آخرت میں اپنی رضا اور اپنی خوشنودی حاصل کرنے کا ذریعہ بنا دے گئے. پہلے ایک اہم بات عرض کر دوں، قریب قریب 10 سال 11 سال پہلے جب رمضان میں آپ کے لیلونگوے شہر میں 10 دن کے لیے آنا شروع ہوا تو قرآن مجید میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اماں کا جو قصہ آیا ہے وہ بیان کرنا شروع ہوا. سو یہ اللہ تعالی کی طرف سے ایک نظام تھا کہ قرآن میں جن جن عورتوں کے قصے آئے ہیں وہ قصے پھر بیان کرنا شروع ہوئے. تقریباً 9 رمضان میں قرآن میں آئی ہوئی
تمام عورتوں کے قصے میں نے آپ کے سامنے بیان کیے. کچھ قصے اس میں سے باقی رہ گئے تھے, اس کو ریکارڈنگ کیا جاتا ہے اور سی ڈی پین ڈرائیو میں اس کو لوگوں میں عام کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کے کرم سے ہزاروں کی تعداد میں اس کی سی ڈی کیسٹ پین ڈرائیو دنیا بھر کے ملکوں میں اللہ نے اپنے فضل و کرم سے اس کو پہنچا دیا. میں آپ سب کو بھی مبارکبادی دیتا ہوں. مجھے معلوم ہوا کہ آپ بھی دوسری کنٹری میں, دوسری سٹی میں رہنے والے اپنے رشتہ داروں کو, سہیلیوں کو یہی بیان کی سی ڈی کیسٹ وغیرہ گفٹ میں, ہدیے میں بھیجتے رہے ہیں. ایک بہت بڑے ثواب اور نیکی کے کام میں آپ کا حصہ لگا. پھر اللہ تعالی کی تقدیر دیکھو, مرحوم حضرت مولانا محمد صاحب ابن حضرت مولانا عبداللہ صاحب کاپودروی رحمہم اللہ تعالی اور حضرت مولانا سلیم عیساد صاحب مد اللہ ذلہ العلی علینا, ان کے مشورے سے یہ بیان جو یہاں مستورات میں ہوئے اس کو لکھ کر کے چھپوانا شروع کیا گیا. پہلا حصہ آیا, نو حصے ایک کے بعد ایک چھپ کر کے الحمدللہ آ گئے. اردو میں بھی چھپے, گجراتی زبان میں بھی 8 حصے چھپ گئے, انڈیا میں بھی چھپے اور کراچی کے اندر بھی یہ بیانات الگ سے چھپے. یہاں جو ہمارے مخلص دوست ادریس بھائی رنگیلا ہے, ان کی محنت اور فکروں سے کراچی کے اندر بھی یہ بیانات چھپ گئے. دنیا کے بہت سارے ملکوں میں جانا ہوا اب تک, اور انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری ہی ہے. رمضان میں بھی انگلینڈ, کینیڈا, پاناما, زامبیا, بہت سارے ملکوں میں جانا ہوتا ہے, لیکن یہ صرف لیلونگ وے کے بیانوں کی خصوصیت ہے, اور وہ بھی مستورات کے بیان کی, کہ یہی بیان زیادہ تر چھپ کر کے کتاب کی شکل میں آئے اور امت کو اس کا بہت بڑا اللہ کے فضل سے فائدہ پہنچ رہا ہے. دینی بہنوں, حقیقت میں اس کے پیچھے اللہ کا فضل و کرم ہے اور آپ دینی بہنوں کا اس میں اخلاص ہے. کیا آپ کی اخلاص اور آپ کی طلب کی برکت سے یہ کام عجیب و غریب ہو گیا, ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا, لیکن اللہ نے اپنے کرم سے کروا دیا. پھر یہ جو 9 پارٹس میں اردو میں اور 8 پارٹس میں گجراتی میں آپ کے سامنے جو بیان ہوئے چھپ گئے, تو پھر اللہ کی طرف سے یہ بات دل میں آئی کہ اس کو الگ کیا جائے اور اس کا نام رکھا جائے قرآن میں آئے ہوئے عورتوں کے واقعات. جب یہ کام شروع کیا کہ 9 پارٹس میں سے 9 حصوں میں سے مستورات کے اور قرآن کے اور قرآن میں آئے ہوئے عورتوں کے بیانات الگ کرنے شروع کیے, تو کچھ عورتوں کے قصے باقی رہ گئے تھے.
اور گزشتہ سال حاضری نہیں ہو سکی تو پھر انڈیا میں الگ الگ جگہ پر مستورات میں بیان کر کے قرآن میں آئے ہوئے عورتوں کے تمام قصے پورے ہوئے. قرآن میں تقریباً 28 عورتوں کے قصے ہیں, اس میں سے میکسیمم زیادہ قصے میں نے آپ کو یہاں پر یہ 9-10 سال میں سنائے, اور جو چھوٹے چھوٹے کچھ باقی رہ گئے تھے وہ الگ سے انڈیا میں بیان کر کے مکمل کیے. پھر جب اس کو الگ کیا تو اس پر مزید کچھ زیادہ تحقیقی کام کیا. ہر عورت جس کا قصہ قرآن میں آیا ہے اس کا تعارف, تفسیروں سے اس کی مراجعات, یہ کام کر کے اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ یہ کام اس سال ابھی 2-3 مہینے پہلے پورا ہوا کہ قرآن میں جن 28 عورتوں کے قصے ہیں وہ پورے الگ ہو گئے اور اس کو ایک نئی کتاب میں تیار کیا گیا. اس کا نام رکھا گیا قرآن میں آئے ہوئے خواتین کے واقعات, اور یہ 3 پارٹس میں ہے, 3 حصوں کے اندر ہے. اور اللہ کے فضل سے 1-2 مہینے میں پورا اس کا ایک ایڈیشن انڈیا میں ختم ہو گیا. ابھی جب میں یہاں آ رہا تھا تو میں نے پریس والوں کو پریشر کر کے کہ بھئی جلدی جلدی کچھ کاپیز تیار کر دو. جن بہنوں کی اخلاص اور طلب کی برکت سے اللہ کے فضل و کرم سے یہ کام ہوا ہے ان کے لیے بھی یہ کتاب لے جاوے, تو جلدی جلدی میں کچھ کاپیز تیار کر کے میں ساتھ میں لے آیا ہوں. یہاں آپ کے سامنے وہ ٹیبل کے اوپر رکھی ہوئی ہے. چونکہ لمیٹڈ کاپیز ہیں اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ کتاب ہے تو آپ کو اس کو جلدی جلدی لے لینا چاہیے. اس کے علاوہ پچھلے سالوں کے بیانات کی کچھ کتابیں ابھی تک رکھی ہوئی ہے جو یہاں آ گئی تھی, تو وہ بھی آپ لے جائیے, خود بھی پڑھو اور دوسری جگہ اپنے ریلیٹیوز کو, رشتہ داروں کو, سہیلیوں کو ہدیے کے اندر بھیجو. سی ڈی بھی ہے پچھلے بیانوں کی, یہ ایک بہترین گفٹ آپ کی طرف سے ان کے لیے ہوگی. وہ اس کو پڑھیں گے, سنیں گے, عمل کریں گے تو اس ثواب کے اندر آپ کا بھی بڑا حصہ رہے گا اور آپ کو بھی اللہ تعالیٰ کے یہاں بہت بڑا اجر اور ثواب ملے گا. اب اس سال سے ہم ایک نیا ٹاپک شروع کر رہے ہیں کہ حدیث میں آئے ہوئے عورتوں کے واقعات, یعنی میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں بہت ساری عورتوں کے قصوں کو بیان فرمایا. تو اب ہم اس کو شروع کرتے ہیں. روزانہ ایک ایک حدیث میں آیا ہوا قصہ بیان کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو بھی عافیت کے ساتھ, سہولت کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ, صحیح طریقے سے اپنی رضا اور خوشنودی کے ساتھ مکمل کروائے اور اس کے فیض کو عالم میں تا قیامت عام فرمائے. اللہ اس کو کتابی شکل میں بھی امت کے لیے فائدہ مند بنا دے دے. یہ جو قرآن میں آئے ہوئے عورتوں کے قصے ہیں وہ گجراتی میں بھی انشاءاللہ جلدی آ جائیں گے, اس پر بھی کام ہو رہا ہے. ابھی میں اردو ایڈیشن لایا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھ کو ان مجلسوں کے فائدے سے
دنیا اور آخرت میں مالا مال فرما دے رہے. آج میں نے ابھی ایک حدیث آپ کے سامنے سنائی ہے, اس میں چونکہ رمضان شروع ہو رہی ہے اسی لیے دعا کے متعلق ایک قصہ ہے, وہ میں آپ کی خدمت کے اندر سناتا ہوں. ایک میاں بیوی تھے, ہسبینڈ وائف کپل تھے اور دونوں بہت نیک تھے. دینی بہنوں, مرد اور عورت ہسبینڈ وائف دونوں نیک ہوتے ہیں تو اللہ تعالی ان کی اولاد کو بھی نیک اور صالح بناتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ زمین میں, فارم میں جیسا بیج آپ لگاؤ گے ایسا ہی اس کے اوپر فروٹس آئیں گے, اناج آئے گا. اگر اچھا بیج ہوگا, سیڈز اچھے ہوں گے تو فروٹس اور اس کے اوپر لگنے والا اناج بھی اچھا ہوتا ہے. بالکل اسی طریقے سے باپ نیک ہو, ماں نیک ہو تو اللہ ان کے گھر کے اندر اولاد بھی نیک عطا فرماتے ہیں. تو حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس عورت کا یہ قصہ بیان فرمایا وہ ہسبینڈ وائف دونوں بہت نیک تھے لیکن غریب تھے. دینی بہنوں, غریب ہونے سے انسان کا ایمان ختم نہیں ہو جاتا, نیک ہونا چاہیے. یہ ہسبینڈ وائف دونوں بہت نیک تھے لیکن بہت غریب تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی ذات پر یقین عطا فرمایا تھا, اللہ نے ان کو توکل عطا فرمایا تھا. اور صحیح بات ہے جو اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمائی, وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ پر بھروسہ رکھے اللہ ان کے تمام کاموں کے اندر کافی ہو جاتے ہیں. انسان اپنی ضرورت کے موقع پر یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے, اللہ تعالیٰ اس کی ضروریات کو پورا فرماتے ہیں. دنیا میں کسی کے سامنے سوال کرنے کے بجائے اللہ کے سامنے سوال کرو, اللہ سے مانگو, اللہ تعالی ہماری ضرورت کو انشاءاللہ العزیز پورا فرما دیں گے. اللہ تعالی جو ضرورت پورا فرماتے ہیں کبھی تو اس کے لیے ظاہری اسباب ہوتے ہیں اور کبھی تو اللہ تعالیٰ بغیر ظاہری اسباب کے پورا فرما دیتے ہیں. آپ نے حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کا قصہ سنا تھا کہ بغیر دنیاوی اسباب کے اللہ نے ان کو بیٹا عطا فرما دیا. تو کبھی کبھی اللہ تعالیٰ دعا کی برکت سے, یقین اور توکل کی برکت سے ہماری ضرورت کو پورا کر دیتے ہیں اور اس میں دنیا کا کوئی سبب نہیں ہوا کرتا, بغیر اسباب کے اللہ تعالیٰ پورا فرما دیتے ہیں. اور کبھی ظاہر میں کوئی سبب بن جاتا ہے, جیسے آپ نے حضرت مریم کے قصے میں سنا تھا کہ ایک سوکھے درخت کو ہلایا اور اللہ نے اس میں سے کھجور برسا دی, تازی تازی کھجور آ گئی. یہاں بھی حدیث میں جو قصہ آ رہا ہے وہ بھی بڑا عجیب و غریب قصہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں,
کہ یہ دونوں میاں بیوی ہسبن وائف بہت پریشانی میں تھے. حضور کی حدیث کا خلاصہ سنا رہا ہوں. تکلیف میں تھے اور گھر میں کھانے پینے کے لیے کوئی چیز نہیں تھی, بھوک ستا رہی ہے, پیاس لگی ہوئی ہے اور گھر میں کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے. تو مرد جو تھا, ہسبن جو تھا, وہ جنگل میں نکلا کہ جنگل میں جا کر کے کچھ لے آوے تاکہ اپنی ضرورت پوری ہو سکے. جنگل میں جا کے کچھ بھی کر سکتے ہیں, لکڑے کاٹ کے لاوے, بیچ دیوے اور پیسے کما کر اپنی ضرورت پوری کرے, یا جنگل میں جا کے فروٹس لے آوے, قدرتی اگے ہوئے فروٹس ہے, قدرتی اگی ہوئی سبزی ہے, ویجیٹیبل ہے, وہ لے آوے اور لا کر اپنی ضرورت پوری کرے. مرد نکل گیا جنگل میں. اس سے معلوم ہوا کہ گھر کے اندر ضرورت کی چیزوں کو لانے کی ذمہ داری ہسبن کے اوپر ہوا کرتی ہے, مرد کے اوپر ہوا کرتی ہے, عورتوں کی ذمہ داری گھر کی ہے, بچوں کی ہے, باہر کی ذمہ داری عورتوں کی نہیں ہے. اس لیے میری دینی بہنوں, جتنا ہو سکے اتنا اپنے آپ کو گھر کے باہر کاروبار, بزنس, شاپ, دکان, جاب, ڈیوٹی, نوکری, ملازمت, اس سے اپنے آپ کو بچانا بہت ضروری ہے. یہ ہسبن جنگل کی طرف نکل گیا, لیکن عورت بھی عورت تھی, بڑی وفادار اور بڑی نیک عورت. دیکھو عورت ایسی ہوتی ہے جو سکھ میں دکھ میں, غم میں خوشی میں اپنے شوہر کا ساتھ دینے والی ہو, شوہر کی ہیلپ کرنے والی ہو, مدد کرنے والی ہو. جب شوہر جنگل کی طرف نکل گیا تو اس عورت نے ایک عجیب کام کیا. ہاتھ جوڑ کے آرام سے بیٹھ نہیں گئی کہ شوہر گیا ہے, وہ لے کر کے آئے گا, تب کھائیں گے پکائیں گے. اس عورت نے عجیب کام کیا اور اسی کام کو میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. کیسی نیک عورت ہوگی یہ. شوہر کے جانے کے بعد اس عورت نے اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگنا شروع کر دیا, دعا میں لگ گئی اور اللہ تعالی سے کہنے لگی, اللہم ارزقنا ما نعتجن وما نختبس, اے ہمارے اللہ, ہم کو آپ ایسی روزی عطا کیجیے کہ ہم اس میں سے آٹا گوندھ کر کے روٹی بناوے. دینی بہنوں, کیسی عجیب یہ عورت ہوگی. گھر میں کچھ نہیں ہے, کھانے پینے کا کوئی سامان نہیں ہے اور مرد جنگل میں نکلا. اس عورت نے اللہ کی بارگاہ میں دعا شروع کر دی اور دعا کائی کی مانگی, ضرورت پوری کرنے کی دعا مانگی, پیٹ بھر جاوے, روٹی مل جاوے. اور کیا چاہیے انسان کو, رہنے کے لیے کوارٹر مل جائے, کپڑے مل جائے, کھانے کے لیے روٹی مل جائے, اور انسان کو اور کیا چاہیے.
تو اس عورت نے اللہ کے سامنے دعا کر دی، اے ہمارے اللہ، آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، ہم کو بھوک لگی ہے، اے اللہ آپ اپنے خزانے غیب سے ہم کو ایسی روزی دے دو کہ آٹا گون کر کے اس میں سے ہم روٹی پکا سکے۔ دیکھو بہنوں، جب آدمی مجبور ہو، پریشانی کی حالت ہو، رو رو کر گڑ گڑا کے اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول کرتے ہیں۔ اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا وَيَكْشِفُ السُّوءَ، وہی اللہ تعالیٰ ہے جو مجبوری میں پھنسے ہوئے انسان کی دعا کو قبول فرماتے ہیں، تکلیف کو دور کرتے ہیں، پریشانی کو دور کرتے ہیں، الجھن اور ٹینشن کو دور کرتے ہیں۔ یہ صرف اور صرف اللہ تعالی ہی کرتے ہیں۔ تو اس عورت نے دعا مانگی، اللہ تعالی کی شان دیکھو، اللہ نے اس عورت کی دعا کو قبول فرما لیا، غیب سے قبول کر لیا، اور گھر کے اندر ایک برتن ہوتا ہے آٹا گوندھنے کا۔ اب تو بہت سے گھروں میں آٹا گوندھنے کی بھی مشین آ گئی، بہت سی جگہ ابھی بھی ہاتھ سے آٹا گوندھتے ہیں پانی آٹے میں ڈال کر۔ تو آٹا گوندھنے کا جو برتن ہوتا ہے، دینی بہنوں، قدرتی طور پر وہ پورا برتن آٹے سے اللہ نے بھر دیا، قدرتی، اللہ کے غیب کے خزانے سے۔ جو ان کے گھر کے اندر برتن تھا آٹے کا، وہ پورا برتن آٹے سے بھر گیا۔ دوسری طرف گھروں میں اس زمانے میں تنور ہوتے تھے، آپ نے بھی کہیں دیکھا ہوگا انڈیا پاکستان میں کہ تندور ایک کھڈا ہوتا ہے اور اندر روٹی بنتی ہے، گوشت بھنا جاتا ہے۔ پرانے زمانے کے اندر روٹی اور گوشت بھنا ہوا کھاتے تھے۔ تو جب اس عورت نے دعا کی اور دعا کر کے یہ عورت فارغ ہوئی، تو عجیب اللہ کی قدرت کہ آٹے کے برتن میں آٹا آ گیا، اور جو ان کا تنور تھا جس میں آگ جلتی ہے، اس میں قدرتی طور پر گوشت آ گیا، اور وہ گوشت بھونا جانے لگا، باربیکیو ہونے لگا قدرتی طور پر۔ اور تیسری عجیب نعمت کیا ہوئی؟ دیکھو، تین چیزیں اللہ نے اس عورت کو دعا کی برکت سے دی۔ ایک تو آٹے کا برتن بھر گیا آٹے سے، گوندھا ہوا ریڈی آٹا تیار۔ دوسرا، تندور کے اندر گوشت آ گیا اور وہ بھونا جانے لگا۔ اور تیسرا یہ ہوا کہ آٹا چکی کے اندر پیستے ہیں، اردو میں چکی کہتے ہیں، گجراتی میں گھنٹی کہتے ہیں، فلور مل۔ اور پہلے زمانے میں گھروں کے اندر یہ چکی ہوتی تھی، ہاتھ سے چلا چلا کر کے آٹا پیسنا پڑتا تھا پرانے زمانے میں، اب بھی غریبوں کے گھروں میں ہوتا ہے۔ تو ان کے گھر میں جو چکی تھی، جو گھنٹی تھی، گھر گھنٹی، قدرتی طور پر اس میں اناج آ گیا،
اور وہ قدرتی طور پر وہ گھنٹی گول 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 چکی چلنے لگی. یعنی بغیر موٹر, بغیر مشین, بغیر لائٹ, وہ ہاتھ سے چلنے والی چکی گھنٹی گول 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 خود بخود چلنے لگی آٹومیٹک قدرتی طور پر. اور اندر پیسنے کے لیے جو اناج چاہیے, گاؤں, جو, مکئی, بارلی, وہ بھی قدرتی آ گیا, اناج بھی. اور وہ چکی میں سے آٹا نکلنے لگا اور وہ گھنٹی اور چکی کے آجو باجو چاروں طرف گول گول پورا آٹا تیار جمع ہونے لگا. کتنی بڑی نعمت اللہ کی دینی بہنوں. یہ قصہ خود حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنایا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کو نقل فرما رہے. دعا کی طاقت سمجھو میری بہنوں. ایک مجبور عورت نے, ایک پریشان بہن نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی, اللہ نے اس کو تین نعمتیں عطا فرما دی. ایک تو روٹی کے لیے تیار آٹا آ گیا, دوسرا تنور میں گوشت آ گیا اور اس کا باربیکیو ہونے لگا, تیسرا جو ان کی چکی تھی ہاتھ سے چلنے والی اس میں قدرتی طور پر اناج آ گیا, گلہ آ گیا اور قدرتی وہ چکی خود بخود گول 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 چلنے لگی بغیر لائٹ اور بغیر موٹر کے, بغیر مشین کے. اور یہ عورت کام میں لگ گئی. اتنے میں شوہر آ گیا جنگل میں سے, سرپرائز, عجیب سرپرائز کہ ہمارے گھر میں تو کچھ بھی نہیں تھا, کوئی کھانے پینے کی چیز نہیں تھی. یہ کیا ہو گیا کہ روٹی کا آٹا تیار, گوشت تیار اور چکی اور گھنٹی آٹومیٹکلی قدرتی گول گول پھر رہی ہے, کوئی انسان اس کو نہیں چلاتا, اندر سے آٹا بھی نکل رہا ہے, اندر اناج بھی آ رہا ہے. وہ شوہر ہسبینڈ حیران رہ گیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو اس نے آ کر کے اپنی بیوی کو پوچھا, فقال من اين هذا, میری پیاری بیوی یہ بتلا, یہ آٹا کہاں سے آیا, گوشت کہاں سے آیا, یہ چکی چل رہی ہے کیسے چل رہی ہے, سب کیسے ہو گیا, کون دے گیا, کہاں سے آ گیا. سبحان اللہ, اس عورت کا ایمان اور یقین کتنا مضبوط تھا. اس عورت نے کیا جواب دیا, قالت من رزق اللہ, اے میرے پیارے شوہر, اے میرے ہسبینڈ, یہ جو کچھ آپ کو دکھ رہا ہے, آٹا ہے, گوشت ہے, یہ سب اللہ کی دی ہوئی روزی ہے. میرے اللہ نے عطا فرمایا, میرے اللہ نے اپنے خزانے غیب سے عطا فرمایا. اور صحیح بات ہے جو اللہ نے قرآن میں فرمائی, وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, دوسری جگہ فرمایا, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, جو بھی اللہ سے ڈرے تو اللہ تعالیٰ اس کو ایسے طریقے سے روزی دیں گے کہ اس کو خیال بھی نہیں ہوگا. ایسی جگہ سے اس کے لیے روزی اللہ تعالی عطا فرماتے ہیں. غیب سے اللہ روزی کا
انتظام فرما دیتے ہیں. حسبن سرپرائز ہو گیا, تعجب میں ہو گیا, اس نے دیکھا کہ گوشت تیار ہو ہی رہا ہے, آگ میں ہے, ابھی بھون کر کے تیار ہو جائے گا, اور آٹا گوندا ہوا تیار ہے, بیوی روٹی بنائے. ادھر جو چکی گھنٹی آٹومیٹک چل رہی تھی, قدرتی چل رہی تھی, وہ شوہر اس کے قریب گیا اور جا کر کے اس نے وہ گول گول جو گھنٹی اور چکی چل رہی تھی اس کے چاروں طرف جو آٹا تھا, فلور تھا, اس کو جمع کرنا چالو کیا. چلو یہ آٹا میں لے لو, اور وہ آٹا سب اس نے جھاڑو دے کر جمع کر لیا. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں عجیب بات ارشاد فرمائی کہ وہ شوہر نے تھوڑی جلد بازی کر دی, اتاول کر دی شوہر نے. اگر وہ اس چکی کے پاس نہیں جاتا, جھاڑو نہیں دیتا, تو اللہ تعالی اس چکی کو, اس گھنٹی کو قیامت تک اسی طرح گول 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 اپنی قدرت سے چلاتے. یعنی قیامت تک آنے والے انسانوں کو وہ قدرتی اللہ کے غیب کے خزانے کا آٹا کھانے کو نصیب ہوتا, لیکن اس نے تھوڑی سی اتاول کر دی. یہ اتاول اور جلد بازی بہت سی مرتبہ انسان کو نقصان میں ڈال دیتی ہے. اسی لیے کبھی کسی کام میں بلا وجہ جلد بازی نہیں کرنی چاہیے, اجلت نہیں کرنی چاہیے. ہاں جو نیکی کے کام ہے, نماز ہے, لڑکا لڑکی جوان ہو جائے, ان کی شادی ہے, جنازہ کسی کا انتقال ہو جائے, وہ تو جلدی جلدی کرنا چاہیے, لیکن ہر کام میں جلدی اچھی نہیں ہوا کرتی. بہت سی مرتبہ اتاول اور بلا وجہ جلدی کرنے سے آدمی بہت ساری بھلائیوں سے محروم ہو جاتا ہے. کیسی اللہ تعالی کی قدرت, ظاہری اسباب کے بغیر اللہ نے غیب کے خزانے سے آٹا دیا, گوشت دیا, چکی کو چلایا, آٹا عطا فرمایا, یہ اللہ تعالی کی قدرت کا کرشمہ تھا. کیسے میرے اللہ تعالی روزی کا انتظام کرتے. دینی بہنوں, اللہ کی قدرت کو سوچو. ایک عورت کے پیٹ میں جب بچہ ہوتا ہے, وہ پریگننٹ ہوتی ہے, کون بچے کو کھلاتا ہے؟ اللہ کھلاتے ہیں. ماں کے پیٹ کا خون وہ اس بچے کے لیے کھانا بنتا ہے. کتنی بڑی اللہ تعالی کی قدرت. ایک سیڈ بیج آپ زمین میں ڈالو تو اس کے اندر سے ہرا ہرا گرین گرین درخت اللہ نکالتے ہیں, اس کو کھانا اللہ پہنچاتے ہیں, اس کو کھانا اللہ بناتے ہیں. کتنی بڑی اللہ تعالی کی عجیب و غریب قدرت. ساری دنیا میں ہم گن نہیں سکتے, اتنی ساری مخلوق ہے, تمام مخلوق کو اللہ خزانے غیب سے روزی عطا فرماتے ہیں. اسی لیے ہم سب کو اللہ کی قدرت کے اوپر یقین رکھنا چاہیے, دعا کی طاقت کو سمجھنا چاہیے. اور دینی بہنوں, عادت بنا لو کہ جب بھی کوئی تکلیف آوے اللہ سے مانگنے والیاں بنو. رمضان کا مبارک مہینہ ہے, افطار کے وقت کی دعا, تہجد کے وقت کی دعا,
اور رمضان کے علاوہ ہو, کوئی بھی ضرورت پیش آئے, دو دو رکعت صلاۃ الحاجہ پڑھ کے اللہ سے مانگو, اللہ ہماری بڑی سے بڑی ضرورت کو خزانے غیب سے پورا فرما دیں گے. اور یہ عورت جو تھی نا, لگتا ہے کہ یہ اللہ کی ولیہ عورت تھی, ولی عورت تھی ہے, اور اللہ کے ولی اور نیک بندوں کے ہاتھ پر کرامت ظاہر ہوتی ہے, چمتکار, میراکل, کرامت ظاہر ہوتی ہے. اور یہ عورت کے ہاتھ پر بھی, مرد کے ہاتھ پر بھی اللہ ظاہر کرتے ہیں. وہ عورت بڑی نیک تھی, اللہ کی ولی بندی تھی, اللہ نے اس کی دعا پر ایک کرامت ظاہر فرما دی, اور کرامت بالکل حق بات ہے, اس پر ہمارا ایمان ہے. لیکن اس کے اندر ایک بہت اہم بات سوچنے کی یہ بھی ہوتی ہے کہ جو ایسی چیز غیب سے ملتی ہے تو اس کی حقیقت معلوم کرنے کے چکر میں زیادہ نہیں پڑنا چاہیے. آج کل لوگوں کا مزاج بن گیا ہے, کوئی ایسی چیز غیبی ہوتی ہے تو لوگ اس کے پیچھے پڑتے, کہاں سے ہوا, کیسے آیا, کس طریقے سے ہوا, یہ سب چکر میں نہیں پڑنے کا. حضرت مریم والا جواب یاد رکھنے کا, حضرت مریم کو ان کے خالو ماسا جی حضرت زکریہ علیہ السلام نے پوچھا تھا, قال یا مریم انا لکی ہذا, اے مریم یہ روزی کہاں سے آئی, یہ کھانے کے فروٹ کہاں سے آئے؟ تو حضرت مریم نے جواب دیا, قالت ہوا من عند اللہ, یہ تو میرے اللہ کے غیب کے خزانے سے آئے ہیں, اللہ کے یہاں سے آئے ہیں. اللہ کی غیبی روزی میں بہت زیادہ دخل نہیں کرنا چاہیے, شکر ادا کر کے اس کو استعمال کرنا چاہیے. حدیث میں بھی ایسا ایک عجیب و غریب قصہ ملتا ہے دوسری روایت میں. جب غزوہ احزاب ہوا تو حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ وہ بھی کام کرتے تھے, خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی کام کرتے تھے, اور کھڈے کھودنے کا کام کرتے تھے. بھوک تھی, کھانا نہیں تھا, صحابہ نے پیٹ پہ پتھر باندھے کام کرتے کرتے, چونکہ مکہ سے دشمن آ رہے تھے, بھوک کی حالت میں کسی صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا پیٹ بتلایا کہ دیکھو حضور بہت بھوک لگی, پیٹ پر میں نے پتھر باندھا ہے. دینی بہنوں, حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پیٹ مبارک کھول کے بتلایا کہ میں نے دو پتھر باندھے ہوئے ہیں, تم سے زیادہ بھوک تو مجھے لگی ہوئی ہے. حضرت جابر بہت ہوشیار تھے, چپکے سے گھر گئے, چھٹی لے کر کسی کام کی گئے ہوں گے, جا کر اپنی بیوی کو کہا, اے میری پیاری بیوی, اللہ کے نبی بھوکے ہیں اور حضور کی بھوک مجھ سے نہیں دیکھی جاتی. دیکھو صحابہ کو حضور سے کیسا پیار تھا کہ میں بھوکا رہوں کوئی بات نہیں, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھوکے ہیں یہ مجھ سے نہیں دیکھا جاتا, گھر میں کچھ ہے؟ صحابہ غریب تھے. تو بیوی نے کہا کہ بارلی ہے, جو ہے, کتنے؟ ایک سا, یعنی تقریباً 3.5 کلو جتنے قریب قریب, 3264 گرام کا ایک سا تقریباً ہوتا ہے, یعنی 3.5 کلو میں تھوڑا کم,
का इतनी बार्ली है, का बहुत अच्छा, उसको पीसो और आटा बनाओ और रोटी तैयार करो, और घर में एक बकरी का बच्चा था, तो छोटा सा, हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला उन्होंने उसको जबा किया, गोश्त तैयार किया, पकाने के लिए रखा, और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत देने के लिए गए। हमारी दीनी बहनों को कितनी फिक्र होती है, वो अपने शोहर को कहते हैं कि देखो हुजूर के साथ तो सहाबा का बहुत बड़ा मजमा है, सैकड़ों सहाबा है, हमारे घर में खाना बहुत थोड़ा है। वो तो ऐसे दिल वाले थे कि सबकी दावत कर देते, लेकिन घर में कुछ नहीं था, थोड़ा सा खाना था। का चुपकी से हुजूर को अकेले बुला के ले आना, सबको मत लाना। बीवी कहने लगी कि इसलिए कि सब सहाबा आ गए, खाना कम है तो मेरी बदनामी हो जाएगी कि खाना खत्म हो जाया और औरत ने खाना कम पकाया, मेरी बदनामी हो जाएगी, रुसवाई हो जाएगी, मुझे रुसवा मत करना, सबको मत लाना, अकेले हुजूर को बुला करके ले आओ। हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अनु पहुंचे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चुपके से दावत दी, हुजूर आपकी भूख देखी नहीं जाती, घर तशरीफ लाइए, मैं खाना पका के आया हूं, और जितनी क्वांटिटी थी वो भी बतला दी कि एक सा जितने जौ बार्ली उसकी रोटी है, एक बकरी का बच्चा। हुजूर को पूरी बात बतला दी। अल्लाहु अकबर, हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने सहाबा की बहुत फिक्र थी। अजीजुन अलैहि मा अनितुम, सहाबा की तकलीफ हुजूर अपनी तकलीफ समझते थे, सहाबा की तकलीफ हुजूर के लिए बहुत भारी थी। तो जैसे ही आके हजरत जाबिर ने बतलाया हुजूर आपकी दावत है, थोड़ा सा खाना है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने सहाबा की भूख याद आई कि मेरे सहाबा भी तो भूखे, और वो भूखे भूखे खड्डे खोदने का काम कर रहे। तो हुजूर ने पूरे लश्कर में ऐलान कर दिया, चलो आज जाबिर के घर पर हमारी दावत है। 1000 से ज्यादा सहाबा, इतनी बड़ी तादाद, सैकड़ों सहाबा का मजमा, और हुजूर ने ऐलान कर दिया सब चलो आज जाबिर के यहां तुम्हारी दावत है। और हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु को हुजूर ने आगे भेजा, जाओ तैयारी करो, लेकिन साथ में यूं फरमा दिया कि मेरे आने तक बर्तन मत खोलना। कैसी अजीब नसीहत फरमाई। हजरत जाबिर तो हैरान कि घर में खाना थोड़ा, खाने वाला पूरा लश्कर, अब मैं क्या करूं। जाकर के बीवी को बतलाया कि सुन, अपने पास तो थोड़ा सा खाना है और ये तो इतना बड़ा लश्कर खाने के लिए आ रहा है। बीवी भी परेशान परेशान, लेकिन वो औरत का यकीन कैसा था बहनों, सुनो, वो सुनने की बात है। हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु की बीवी कहने लगी कि आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतलाया था कि हमारे घर में कितना है, कितना गोश है, कितना आटा है,
حضرت جابر نے کہا میں نے حضور کو کہہ دیا ہے. اس بیوی کا یقین دیکھو, حضرت جابر کی بیوی کہنے لگی اللہ ہمیں آپ کو ایسا یقین عطا فرماوے. کہنے لگی جب آپ نے حضور کو بتلا دیا تھا اب تو کوئی فکر نہیں ہے, حضور ہمارے کھانے کے مالک ہے, حضور جس طرح چاہے کرے ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے. پورا لشکر حضرت جابر کے گھر, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, کہا جس برتن میں آٹا گوندا ہے اس کو ڈھانک دو اور اندر سے ذرا کھول کر کے آٹا نکالتے رہو اور روٹیاں بنانا چالو کرو. ایسے وقت پر آجو باجو والے بھی مدد کرنے آ جاتے ہیں, یہ بہت اچھا ایک ماحول ہے, مدد کرنی بھی چاہیے. اپنے اڑوسی پڑوسی کے یہاں مہمان زیادہ آ گئے, جماعت آ گئی, جماعت کو دعوت دے دی, تو ایسے موقع پر مدد کرنی چاہیے, ثواب میں حصہ لینا چاہیے. تو حضور نے فرمایا برتن کھول مت دینا, برتن ڈھانک کر کے رکھنا اور اندر سے ہاتھ ڈال کر کے آٹا نکالو, روٹی پکاؤ. اور جس تپیلے کے اندر گوشت پکنے رکھا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نکالوں گا سالن, اس کو بھی ڈھانک کے رکھا اور ذرا کھول کر کے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نورانی ہاتھ سے, اپنے مبارک ہاتھ سے گوشت نکالنا شروع کیا. میری دینی بہنوں, عجیب برکت ظاہر ہوئی, پورا لشکر گوشت اور روٹی کھاتا ہے جس میں سینکڑوں انسان ہیں, اور کتنے دن کے بھوکے سب نے کھایا, خوب کھایا, پیٹ بھر کے کھایا, اور گھر کے لوگوں نے بھی کھایا. اور اب اللہ کی قدرت دیکھو, جب وہ برتن کا ڈھکن کھولا تو جتنا تھا اتنا ہی ہے, اس میں ذرہ برابر بھی کم نہیں ہوا, ذرہ برابر بھی کم نہیں ہوا, جتنا تھا اتنا ہی ہے. اڑوس پڑوس میں, محلے والوں میں اس کو تقسیم کروا دیا. میری دینی بہنوں, حقیقت بات یہ ہے جو بھی اللہ پر یقین رکھے, اللہ پر توکل رکھے, اللہ سے دعا کرے, اللہ سے مانگے, تو اللہ تعالیٰ ان کی ضروریات کو پورا فرما دیتے ہیں. بہنوں, خدا نے رمضان عطا فرما دیا, ایک اور رمضان اللہ نے دیا, آئندہ بھی اللہ رمضان آپ کو اور مجھ کو عطا فرماوے. کتنے ہمارے پہچان والے, جاننے والے, مردوں میں, عورتوں میں, یہاں لیلونگوے میں, یہ دو سال کے درمیان دنیا سے چلے گئے, قبرستان جا کر کے سو گئے. پہلے جب آنا ہوتا تھا وہ بیانوں میں آتے تھے, مردوں میں, مستورات میں, عورتوں میں آتی تھی ہماری بہنیں, آج وہ قبرستان میں جا کے سو گئے. اللہ نے آپ کو اور مجھ کو رمضان دیا, بہنوں اس کو نہ دعاؤں میں لگاؤ, نیک کام میں لگاؤ, اللہ کے سامنے رونے میں لگاؤ, گڑ گڑانے میں لگاؤ. اور ماشاءاللہ آپ ہمت کرتے ہو, پچھلے میں نے آپ کو نیت کروائی, آپ نے 70,000 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھا. اس سال بھی کچھ ایسا ٹارگیٹ بناؤ, لا الہ الا اللہ کا, درود پاک کا, قرآن کی تلاوت کا. انشاءاللہ یہی چیز آخرت کے اندر کام آنے والی ہے. اللہ ہم سب کو رمضان کی صحیح قدر عطا فرمائے, زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے. رمضان کی تیاری دو طرح کی ہوتی ہے,
ایک تیاری وہ ہوتی ہے جو حقیقت میں تیاری نہیں ہے, کھانے پینے وغیرہ کی لائن سے, اسی میں ہمارا دھیان زیادہ رہتا ہے. اور ایک صحیح تیاری ہے, وہ ہے عبادت زیادہ کرنا, دعائیں زیادہ کرنا, نیک اعمال زیادہ کرنا, وہ اصل تیاری ہے. وہ تیاری جو ہے کرنے والے بنو, یہ نہیں کہ صرف کھانے پینے میں ہمارا وقت گزر جائے. اللہ تعالیٰ وقت کو برباد کرنے سے ہماری حفاظت فرمائے. اب تو ماشاءاللہ مسجد میں جو بیانات اور پروگرام ہوتے ہیں وہ انٹرنیٹ کے اوپر لائیو بھی آتے ہیں, اسی لیے مسجد کے پروگرام بھی آپ لائیو نیٹ کے اوپر سن سکتے ہو, اور اس میں بھی بہت ساری باتیں آپ کے فائدے کی آتی ہے. اللہ تعالیٰ ان مجالس کو بے انتہا قبول فرمائے, اپنی رضا اور خوشنودی کا ذریعہ بنا دے رہے. درود شریف پڑھ. الحمدللہ رب العالمین, اللہم صل علی سیدنا محمد کما تحب و ترضا عدد ما تحب و ترضا, یا ذا الجلال والاکرام, یا ذا الجلال والاکرام, یا ذا الجلال والاکرام, یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وسلمه لنا متقبلا. اے اللہ رمضان میں زیادہ سے زیادہ قرآن کی تلاوت کی ہم کو توفیق عطا فرما, قرآن کی تلاوت کو آسان فرما. کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ درود پاک کو زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی توفیق عطا فرماؤ. تہجد کا اہتمام عطا فرماؤ. روزے رکھنا آسان فرماؤ. اے اللہ اس رمضان اور روزوں کی برکت سے, محض اپنے کرم سے ہم کو کامل تقویٰ عطا فرماؤ, کامل تقویٰ عطا فرماؤ, کامل تقویٰ عطا فرماؤ. اس رمضان کو ہماری زندگیوں میں خوشگوار دینی تبدیلی کا ذریعہ بنا دیجئے. اے اللہ ہماری عمر میں علم میں برکت عطا فرماؤ. اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرماؤ. زندگی میں بار بار مکہ مدینہ کی حاضری کی سعادت عطا فرماؤ. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر مانگی بتلائی, ہمیں اور پوری امت کو عطا فرماؤ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن شرور سے پناہ چاہی, ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرماؤ. آمین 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 یا رب العالمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. www.attableek.com The Reviver of Iman.